بات کر رہا ہوں، مستقبل میں پاکستان کئی بار ورلڈ کپ ون کرے گا۔ پاکستان ٹیم کی کارکردگی اس وقت بہت اچھی ہے، خاص طور پر شاہین فاسٹ بالر جو ہے بہت اچھی بالنگ کر رہا ہے، اور بیٹس مین اوپنر جو ہیں پاکستان کے بہت اچھی بیٹنگ کر رہے ہیں۔ مستقبل میں انشاءاللہ پاکستان ٹیم بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گی اور ورلڈ کپ جتنا بالکل ایزی ہوگا 2023 کے لیے پاکستان جو ہے جدوجہد کرے، ورلڈ کپ ون کرے، تاکہ پاکستان کا نام جو ہے ان لوگوں کے ساتھ آئے جنہوں نے 3 بار ورلڈ کپ ون کیا۔ آسٹریلیا، انشاءاللہ انگلینڈ اور آسٹریلیا میں ہم کھیلنے کے لیے جائیں گے، وہاں پر کاؤنٹی کھیلیں گے۔ پاکستان میں ہمارا میچز ہفتے کے بعد 15 دن کے بعد ضرور ہوگا، اب ہمارا سیزن شروع ہوا ہے۔ نیٹ پریکٹس کریں گے، بیٹنگ، بولنگ، فیلڈنگ۔ مستقبل میں 1000 سینچریاں بنانے کا عزم ہے۔ پاکستان کی ترقی کے لیے $500 ارب ماہانہ بنوائیں گے گورنمنٹ سے، تاکہ پاکستانی قوم ترقی کرے۔ پاکستان کو نئے اسٹیڈیموں کی ضرورت ہے۔ مستقبل میں 1 کروڑ نئے اسٹیڈیم بنائے جائیں گے۔ کنگ آشم کنگ چنور۔